بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایورز, ویلکم ٹو انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. میں آج ہوم ڈیکور کے مختلف سٹائل کے ساتھ بہت ہی خوبصورت سی سٹائلش سی پلانٹ ڈیزائننگ ہے. پلانٹس کو مختلف ویئر سٹائل میں مختلف سٹائل میں بہت ہی خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. آپ ان روم کے اندر اور بیک یارڈ یا گارڈن وغیرہ میں مختلف سٹائل کے ساتھ ڈیکوریشن کر سکتی ہیں. گارڈن سے مختلف قسم کے لیوز وغیرہ لے کر اپنے ہوم کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. ویورز, ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے. ویورز, ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو اچھے اچھے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں. انٹیریئرز ہوم میں بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے, لیٹسٹ آئیڈیاز ہے, نیو فیشن کے مطابق ہیں, سٹائلش آئیڈیاز ہیں. ویورز, اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی پراپر بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی نوٹیفیکیشن کے بارے میں آگاہی ہو, تاکہ آپ کو آپ تک ہر نئی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی اپڈیٹ پہنچتی رہے. یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت سٹائل ہے. ٹرالی سٹائل میں بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ کی گئی ہے. چھوٹے چھوٹے پلانٹس کو بہت ہی خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اچھے اچھے آئیڈیاز آپ کو ان کے لوکس دیکھ سکتے ہیں, سٹائلش انداز دیکھ سکتے ہیں, کس طریقے سے ان کو ڈیکوریٹ کیا گیا ہے مختلف قسم کے چھوٹے چھوٹے پیسز کے ساتھ ویس سٹائل میں. کچھ پھولدار پودے ہیں, کوئی پھول کے بغیر پودے ہیں, ان کو مختلف سٹائل کے ساتھ ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں, سٹائلش ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہمیں بہت بڑی نعمت دی گئی ہے. ان ہزار نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے. یہ بھی بہت ہی اچھی خوبصورت سٹائلش آئیڈیاز ہیں. ان کے لیے ہمیں, ان کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے. انسان کے لیے کاربن ڈائی آکسائڈ کی بہت ضرورت ہوتی ہے, یہ بھی آکسیجن چھوڑتے ہیں. یہ انسانی جسم کے لیے بہت ہی ضروری ہوتی ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ, بہت ہی خوبصورت ہے. ہم اپنے ہوم میں, اپنے گھر میں مختلف سٹائل کے ساتھ ان کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. ویورز, ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.